وهو اور سب سے اہم متفق روایت متفق علیہ کیا بت علی حضرت عمر سے بھی مروی ہے ابن عمر سے بھی مروی ہے ابن عباس سے بھی مروی ہے ابو حرینہ سے بھی مروی ہے, مروی ہے عبداللہ ابن مسعود سے بھی مروی ہے رضی اللہ تعالیٰ مجمعین اور یہ وہ حدیث ہے جسے کہا حدیث جبرائیل جسے ام سنہ بھی کہا گیا اس میں جو آخری سوال کیا حضرت جبرائیل نے حضور سے چوتھا پہلا یہ تھا کہ اسلام کیا ہے مجھے بتائیے ایمان کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے یہ مجھے بتائیے تیسرا احسان کیا ہے یہ بتائیے چوتھا یہ قیامت کے بارے میں بتائیے کب ہوگی حضور نے فرمایا کہ اس کے بارے میں جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ اس سے زیادہ نہیں جانتا جو کہ سوال کر رہا ہے اس کے کئی مفہوم ہو سکتے ہیں بہرحال یا تو حضرت یا چونکہ بعد میں معلوم ہوا کہ حضور نے پہچانا نہیں کہ جبرائیل ہے بلکہ جب سوال جواب ہو کر وہ چلا گیا شخص اچانک حضور کے ردو ہوئی کو دوبارہ لانا اب جو دیکھا کہ وجود ہی نہیں اس کا آسمان نے اس کو اچک لیا زمین نے نگل لیا کیا ہوا ہے پھر آپ نے یہ جبرائیل تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے جبکہ تم سوال نہیں کر رہے ہو یہ بڑے بیسک ہیں اس لیے کہ دنیا کے ہمارا نظام اسلام پر ہے ایمان پر نہیں ہے اچھا یہ جو متوقع علیہ حدیث ہے جو حضرت جبرائیل کی ہے اس میں پھر رکھا کہ اچھا اگر آپ مجھے ان کی کب ہوگی قیامت نہیں بتا سکتے تو اس کی کچھ علامتیں بتائیے یہ بڑی عظیم تھا کیونکہ یہ تو تمام احادیث کے اندر میں نے عرض کیا تھا کہ سب سے زیادہ صحابہ سے منقول ہے اور آپ نے فرمایا کہ جب لونڈی اپنی مالکا گزرے گی اور تم دیکھو گے کہ ننگے بدن ننگے پیر بھوکے ننگے بھیڑوں اور بکریوں کو چلانے والے اونچی سے اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے کا مقابلہ کریں ادا تل احمد اور امبت کیا بانی یہ خاص الفاظ کیوں کہے گئے اولاد والدین کے سامنے دب کر رہتی تھی کبھی سینہ تار کر بات نہیں کرتے تھے ٹھیک ہے کوئی بات آپ مان نہیں سکتے ابا جان یہ بات تو میں نہیں کر سکتا یہ فرض کیجئے کہ وہ آپ کو کسی نیکی سے روک رہے ہیں دینی کام سے روک رہے ہیں یہ تو میں نہیں کروں گا یہ تو دین کا فرض ہے یہ کہیں آپ اور ڈٹ کر کہیں اور جمے اس پر لیکن یہ کہ کوئی سرکشی کا انداز نہ ایسا نہ ہو کہ اپنے جناب سینے کو تان کر کے کھڑے ہو جائے میں نہیں کروں گا یہ یہ نہیں یہ غلط ہوتا ہے اچھا اولاد میں بیٹی جو ہوتی تھی وہ زیادہ زیادہ سب سب سبمسو بات ماننے والی کہیں بھی سر اونچا نہ کرنے والی اور آخری دور میں کیا ہوگا بیٹیوں سے مائیں ڈریں گی انہیں ٹوک نہیں سکتی کسی بات پر پتہ نہیں چا بک دے یہ چا بکواس کر دے یہ تو ہمارے یہاں ہو گیا ہے باہر کیا ہے تو آپ یہ بھی نہیں پوچھ سکتے آپ کی تیرہ برس کی لڑکی آئی ہے رات کو ایک بجے نہیں پوچھ سکتے کہاں رہی ہو یہ رات کہاں گزار پوچھ ہی نہیں سکتے یہ پوچھنا بھی جرم ہے اپنے چھوٹے بچے کو آپ نے تھپڑ مار دیا تہذیب ہے سکھانا ہے غلط کام ایم؟ کیا ہے اس کی سردنش ہو رہی ہے فوراً اگر ایک فون کرتے ہوئے پولیس آئے گی بچے کو لے جائے گی اسے لا کر کہیں اور جو ہے ڈپوزٹ کرے گی اور آپ پر مقدمہ چلے گا آپ, آپ کو اس کی سزا ظاہر بات ہے کہ پھر وہاں سب کا کیا عالم ہوگا پھر اولاد کہاں سر جھکائے گی کس درجے میں جھکائے گی اس کی تربیت عثمانی ہوئی نہیں تو ان قلیتن امت رب بتا گویا کہ بیٹی کے نزدیک ماں جو ہے وہ ایسی ہو جائے گی جیسے لونڈی گویا کہ لونڈی نے ایک اپنی مالکہ کو جنم دیا ہے بیٹی مالکہ بن جائے گی اور ماں جو ہے لونڈی بن جائے گی اور دولت کے ریل پیل کا ورثہ کہاں یہ جو بھوکے ننگے مفلس کیا سو برس پہ انہیں کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا یہ مشرقی ساحل پر تھے یہ سوائے یہ کہ مچھلیاں پکڑ لی اللہ خیر وہاں اور کیا تھا اور مغربی ساحل پہ کیا ہوتا تھا ساری ان کی معیشت حاجی کے گرد گھومتی تھی حاجی آئے ہیں خریداریاں کر رہے ہیں اب آپ کو معلوم ہے پوری دنیا سے مال پہلے بھی پہنچتا تھا وہاں آپ کو جو ہے ہر ملک کے ہر کونے کا پھل وہاں مل جائے گا آج بھی اور وہاں پر یہ ہے کہ سب سے بڑی بدو کے لیے سب سے بڑی بات کیا تھی اور کا گوشت اسے وہ سکھاتے تھے سخت چپڑے کر کے کھاتے تھے یہ ان کا حل تھا آج جا کر دیکھیے نئے شہر بن رہے ہیں امیرکنس کو کانٹیکٹ دیے جا رہے ہیں بالکل ماڈرن شہر بنا دو ایک ایکسول ماڈرن شہر جو ہے وہ جو مرسدی ساحل کے اوپر جو پہلے سے آرام کو سٹی ہے امریکن سٹی ہو اس کے اندر کوئی سعودی بھی داخل نہیں ہو سکتا سوائے جس کے پاس اس سٹی کی طرف سے لائسنس نہ ہو اور اس کی چار دیواری کے اندر چار دیواری کیا فصیل کے اندر کہی ہے جو چاہو کرو کوئی تم پر پابندی نہیں ننگے نہاؤ تالاب ہے رہے ننگے ننگی عورتیں نہ رہے کوئی پوچھنے والے اب اسی قسم کا ایک سٹی آباد ہونا جا رہا ہے مغربی ساحل پر جنتا اور یمگو کے درمیان اور اس میں اصل میں جتنی بھی دولت ہے جو پیٹرول کی ہے وہ وہیں پر رکھ لی جاتی ہے امریکہ کے اندر تاکہ امریکہ جو ہے ایسے ایسے پروجیکٹ بنا کر جب تمہیں دے گا تو اس میں سے پیسے لے گا وہ نہیں ملتی ان کو واپس سے بار یہ تو ایک میں نے ایک جگہ آپ سے ذکر بھی کیا تھا دی کنفیشن آف این اکنامک ہٹ مین وہ کنفیشن کی بات جو ہے اگر آپ ایسی کسی کو دلچسپی ہو تو اسے پڑھتی کہ کس طریقے سے انیس سو تہتر کے آئل امبارگو کے بعد جو شاہ فیصل شہید کے زمانے میں ہوا تھا پھر جس طریقے سے امریکہ نے ان تمام ممالک کو جکڑ لیا ہے اس کا پورا جو پروسس کیا تھا وہ سامنے آتا پر اس کے بعد آتا ہے علامات کبرہ کا ذکر بڑی ہے جو کہ بالکل خرق عادت کے انداز میں ہوئی جن کا معاملہ جو ہے وہ آپ کے ناپ تول میں نہیں آ سکتا آپ کی کیمسٹری فزکس اس کا جو ہے وہ نہیں کر سکتی ادراک ہوگا یہ قیامت کی ان میں نمبر ایک کیا ہے ایک بہت بڑا دھواں آئے گا پوری دنیا کو نہ گا نمبر دو دجال کا ظہور ہوگا جو اپنی خدائی کا دعویٰ لے کر آئے گا اور بنوائے گا اس کے ہاتھ میں ہو جائیں گے قبضے میں ہو جائیں گے سارے ذرائع پیداوار کے اس کی طرف بھی پہلا قدم اٹھ چکا ہو ٹرپس کے نام سے معاہدہ ہو چکا ہے کوئی ملک اپنا بیج پیدا نہیں کر سکتا ہوں. یہ بیج ہم نے ڈیولپ کیے ہیں ان کے ڈیولپمنٹ سے پہلے تم ایک ایکر سے کتنی, کتنی گندور لیتے تھے آج کتنی لے رہے ہو کس بنا پر جینے کا جو کام ہم نے کیا ہے اس کے بنا پر ہو رہا تو ہمارا حق ہے اس کی رائلٹی ہمارے پاس آنی چاہیے لہذا صرف ان اداروں سے ملٹی نیشنل سے خریدا جائے گا بیج اور بیج بھی وہ دیں گے وہ کہ جس سے جو فصل اگے گی وہ بیج نہیں لا سکتے وہ بیج کا کام نہیں کر سکتے جیسے آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے ہاں جو گوشت کھایا جاتا ہے مرغے کا تو مرغہ جو ہے اس میں مرغا ہو یا مرغی ہو اس کے اندر کوئی وہ کیفیت ہی نہیں ہے ان کے انڈے جو ہے ان سے آپ بچے حاصل نہیں کر سکتے ہے تو انڈا دیکھنے کو تو انڈا ہے لیکن وہ بنڈا جو ہے اس سے بچہ تو نہیں حاصل کر سکتے ایسے ہی وہ گندم کا بیج دیں گے نظر آئے گی گندم لیکن اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے کہ اس سے جو فصل اگے گی اس کا نتیجہ جو ہے وہ بھی آپ لے سکیں ہونا ہے اللہ جانے ہا. قدم اٹھ رہے ہیں ادھر پھر یہ ہے کہ دابت الارض زمین سے ایک حیوان نمودار ہوگا زمین شک ہوگی ابھی میں کہہ رہا ہوں خرق عادت ہے یہ چیزیں وہ نہیں ہیں جو ہماری کسی حساب کتاب میں جو باتیں پہلے آئی ہیں وہ تو حساب کتاب میں آ رہی ہیں ساری سمجھ میں آ رہی ہیں ساری چیزیں مشاہدہ ان کا ہو رہا ہے لیکن یہ ہے کہ دابت الارض یہ کہتے ہیں کہ کوئی صفا اس میں تو نہیں ہے حدیث میں کوہ صفا پھٹے گا اور اس میں سے ایک حیوان دابا ظاہر ہوگا تو اسی لیے فرمایا ہے وَإِذَا وَقَالْ قَوْلُ عَلَيْهِمْ اَخْرِنَّا لَهُ دَابَّتَ مِنَ الْأَرْضِ تُقَلِّمُهُ تو ہم اندر سے پیٹ کے چیر کر زمین زمین, زمین کے پیٹ کو ایک حیوان کو برامت کریں گے جو انسانوں سے بات کرے گا گفتو کرے گا نمبر چار طلوع الشمس من المغرب یہ بھی خرق عادت سورج تو طلوع ہوتا ہے مشرق سے غروب ہوتا ہے مغرب میں لیکن اس وقت معاملہ الٹا ہو جائے یعنی جو کائنات کے اندر جو گڑبڑ ہوگی یہ کچھ سمجھ میں بات آتی ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ تو اس پورے سولر سسٹم کو اگر بدل دیتے ہیں تو مشرق مغرب ہو جانا مغرب مشرق ہو جانا یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے اس کے بعد ہے عیسی ابن مریم کا نزول جس کے بارے میں آج نے گفتگو کی ہے تفصیل سے یہ نزول ہونا ہے یہ علامات قیامت میں سے حضور نے بیان فرمایا ہے اور قرآن مجید کی جو اصطلاحات ہیں اس کے حوالے سے میں قطعی جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں پھر یاجوج ماجوج کا ایک معاملہ ہے یہ میں ابھی اس وقت زیادہ اس پر بات نہیں کر سکتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد دو کام ہو گئے یہودیوں کا کلا کما ختم دماغ ایک کام تو یہ ہونا اور نمبر دو عیسائیت کا ختم ہو جانا عیسائیت کی نفی کر دیں گے میں تم مجھے خدا کا بیٹا بنائے بیٹھے ہو میں تو خدا کا بیٹا نہیں ہوں میں تو اس کا بندہ ہوں رسول میں نے تم سے کب کہا تھا کہ مجھے خدا کا بیٹا بناؤ نمبر دو یہ کہ وہ خنزیر کو قتل کر دیں گے یعنی یہ تم نے خنزیر کب سکھانا شروع کر دیا میں تو تم کو نکلا اجازت دے کر گیا تھا یہ تو شریعت موسوی میں حرام تھا اور میں کہہ کر گیا تھا کہ یہی شریعت تم پر لاگو رہے گی تم نے کیسے آج بھی بہت سے رومن کیتھولکس جو ہے وہ سور نہیں کھاتے وہ اس میں ہے ان کے اندر کچھ نہ کچھ بات جو ہے جو حضرت عیسیٰ کی تعلیمات کا کچھ کچھ اثر ان کے ہاں ہے اس کے بعد یہ ہے کہ ماجوج جیسے میں میں بتا رہا تھا آپ کو کہ جب عیسائیت بھی ختم ہو گئی یہود ویسے ختم ہو گئے استی سال ہو گیا جڑ کٹ گئی اب عیسائیت گویا کہ اسلام میں زم ہو گئی عیسائیت سے بزم ختم یہودی خود ختم اب یہ طاقت کتنی ہو جائے گی تقریباً دو تہائی دنیا آ گئی تمام اب عیسائی دو ارب کے قریب ہیں ایک ارب نبے لاکھ نوے کروڑ ہو گئے یا مسلمان بھی ایک کروڑ پچاس ساٹھ لاکھ ہیں دونوں کو جوڑ لیجیے کتنے ہو گئے چھ ارب کل آبادی ہے لیکن اس کے بعد آتا ہے یاجوج باجوج کا خروج یہ یاجوج ماجوج میرے نزدیک چائنا اور رشیا ان کی مجموعی طاقت اتنی ہوگی اور یہ اس طرح آئیں گے ہر اونچائی پر سے اترتے ہوئے پھسلتے ہوئے جیسے انیس سو باسٹھ میں جب وار ہوئی تھی بٹوین چائنا انڈیا نائنٹین سکسٹی ٹو میں تو وہ اس وقت کا نقشہ جو آج بھی اخبارات میں پڑھتا تھا تو یاد ویز آفٹر ویز آف چائنیز سولجر کمنگ ڈاؤن یہ تو وہ ہے نا جن کی تعداد کا کوئی حساب نہیں ہے اور رشیا اور یہ مل کر جو ہے میرا اندازہ یہ ہے کہ جب پہلے بلحمت القظمہ ہوگی وہ عیسائیوں اور مسلمانوں کے درمیان اس وقت یہ دونوں پاورز نیوٹرل رہے گی لیکن غالباً یہ بات طے کر لیں گی کہ ویپنز آف ولٹ جو ہے ماس ڈسٹرکشن یہ استعمال مت کرنا اگر یہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن استعمال کرو گے تو ہم میدان میں آ جائیں اس میں وہ جنگ جب ہو چکے گی پھر حضرت عیسیٰ کو فتح حاصل ہو جائے گی اور پھر یہ کہ یہودیت ختم ہو جائے گی عیسائیت بطور مذہب ختم ہو کر اسلام میں ضم ہو جائے گا پھر وہ چالیس برس کا عہد حکومت ہے حضرت عیسیٰ السلام لیکن جب یہ فتح ہو جائے گی ان پر اب یہ آجوج موجو آئیں گے اور اتنی تعداد میں آئیں گے کہ بحیر تبریہ جو ہے اس کا سارا پانی پی جائے گا یہ تو اگر آپ کو کبھی اندازہ ہو یا کوئی آپ جانیں لوگوں کو جو ان چینیوں سے واقف ہیں وہ کہتے ہیں زمین پر ہلتی ہوئی کوئی چیزوں سے وہ چھوڑی چھوڑے کھا جائیں گے جہاں وہ جاتے ہیں ایز اے لیبرر وہاں کے جو سارے کتے ہیں ختم ساری بلی ہیں ختم ہر شے وہ جو صاف کھاتے ہیں ہر چیز کھاتے ہیں اور یہ تمام ایسٹرن کنٹریز میں پر ہوتا ہے بڑی ڈیلیشیس ڈشیز ہیں یہ سانپ وغیرہ وغیرہ اور یہ جس طرح کھا جائے پانی پی یہ قطرہ نہیں رہے گا اس بار تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ اس وقت جو ہے اس میں ایک ایسی بیماری پیدا کرے گا یہ جی سب مر جائے گا یہ موجود سے ہوگا یعنی ان کے اوپر فتح جو ہے وہ عام لڑائی کے ذریعے سے نہیں ہوگی بلکہ اس کے اوپر فتح جو ہوگی وہ اللہ تعالیٰ سے موجود ایک بیماری پیدا ہوگی سب مر جائے گا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایسے پرندے بھیجے گا بڑی لمبی لمبی گردنوں والے وہ ان سب کو کھا جائیں گے جیسے ہمارے ہنگ ہوتے ہیں وہ ان کو صاف کر دیں گے ورنہ تو یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر جو بدبو اور جو پیدا ہوتا معاملہ اس سے تو انسانی کی بقا ممکن نہیں تھی ان کے خاتمے کے بعد پھر یہ ہوگا کہ حکومت اسلامی جو ہے پوری دنیا میں حضرت مسیح علیہ السلام کی ہوگی پینتالیس برس وہ رہیں گے اسی میں وہ کہلن بھی آ جائے گا وہ فلم و جو میں نے شروع میں بیان کیا تھا اسی میں پھر یہ ہے کہ وہ شادی بھی کریں گے ان کی اولاد بھی ہوگی اور پھر انتقال ہوگا تو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں وہی پر جہاں حضور اور ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفن وہی کو ان کو دفن کیا جائے اور قیامت کے دن حضور فرماتے ہیں کہ میں اور یہ تینوں ساتھ نکلیں گے تو یہ ہے وعلات تو واقعات